अस्सलाम वालेकुम मोहतरम हजरात। मैं आप लोगों के सामने कुछ बातें रखना चाहता हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है हमारे समाज में। सबसे पहले मैं बात करना चाहता हूँ कि निकाह, आज के दौर में जो निकाह हो रहा है, क्या वो सही निकाह है? क्या यही सुन्नत तरीका है? क्या ये सुन्नत तरीका है कि ढोल बाजा तमाशा करें और आप बतेरे बहुत सारे जो हैं ऐसे ऐसी चीज़ें कहा जाता है जो इस्लाम में नहीं है। जैसे कि लड़की के साथ एक बंदा भाई या कोई जाएगा रिश्तेदार, और जी बहुत सारी रस्में निभाई जाती हैं, मुझे तो पता भी नहीं है अल्लाह जाने पता नहीं क्या क्या है। तो मैं आप लोगों से ये कहना चाहता हूँ कि जो सुन्नत तरीका है और वो जो है हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता गए और सबको मालूम भी है, लेकिन कोई नहीं निभाता इस चीज़ को। तो क्या है सुन्नत तरीका? आप लोगों ने जानने की कोशिश की? अगर पता है तो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी बात है, अगर नहीं पता है तो आप लोगों ने जानने की कोशिश की। दहेज लेना सबसे बड़ी बात है। दहेज लेना गुनाह कबीरा है, बहुत बड़ी गुनाह है। क्यों? क्योंकि हमारे नबी ने निकाह को, शादी को बिल्कुल आसान करा दिया, बिल्कुल आसान। कि एक शादी हो जाएगा, एक शादी होती है तो पता भी नहीं चलता कि शादी हो गई। जब वलीमा किया जाता है तो पता चलता है कि फला बंदे की फला बंदे शादी हुआ है। तो हमारे समाज में जो रिवाज चला हुआ है कि एक भरी सोना दे दीजिए, 4 भरी सोना दे दीजिए, 1,000 रुपये दे दीजिए, ये कर दीजिए, फ्रिज दीजिए, टीवी दीजिए, नगद कैश दीजिए, ये चीज़ें गलत है, ये चीज़ें हराम है, हराम। यानी कि आप हराम खा रहे हैं। अब पूछें क्यों? भाई लड़की वाले ने तो अपनी लड़की को दिया है, हराम क्यों है? तो भैया उस लड़की वाले से पूछिए, आप उस लड़की वाले से पूछिए कि उसने कब से अपनी बेटी के लिए दहेज के लिए पैसे जमा किया, पूछ के। या आप खुद लड़की वाले हैं, आपके पास लड़की है, आप खुद अपने दिल से पूछिए कि आप पिछले कई सालों से पैसे इकट्ठे कर रहे होंगे कि मेरी बेटी की शादी करनी है, दहेज खरीदनी है, 100 बराती आएंगी, 500 बराती आएंगी, उनके लिए इंतजामात करनी है, बहुत सारी चीज़ें। लेकिन ये चीज़ें गलत है ना। हमारे नबी ने तो बिल्कुल सादा सिंपल शादी करना आसान करा दिया, आसान तरीका बताया। अब तरीका क्या है? आप शादी कीजिए, निकाह। ये नहीं कि आप निकाह कर रहे हैं, कोई नहीं दहेज नहीं ले रहे हैं तो आप 100 बराती लेके जाइए। बराती नहीं, आप अपने मोहल्ले में निकाह कीजिए, अपने गांव में, अपने शहर में निकाह कीजिए, अपने मस्जिद में निकाह करने के बाद आप अपने घर के 4 अफराद को लीजिए और गांव के 1-2 बंदों को ले लीजिए और आप लड़की वाले गांव चले जाइए, वहाँ पे लड़की की निकाह होगी। वहाँ पे निकाह होने के बाद आप लड़की को ले आइए। उसके बाद आपकी हैसियत है गांव वाले को खिलाना है तो आप वलीमा कीजिए। वलीमा ज़रूरी, वलीमा ज़रूरी। अगर वलीमा नहीं कर सकते तो जितनी औकात उतनी कीजिए। ये सिंपल तरीका है, सादा। लेकिन हम और आपने इतना मुश्किल बना दिया है निकाह को कि एक बाप जिंदगी भर कमा कर पैसे इकट्ठे करके अपने बाप बेटी के लिए पेट काट कर अपने बेटी के लिए दहेज इकट्ठा करता है। और फिर हम दहेज लेते हैं और फख्र करते हैं कि मुझे तो शादी में बाइक मिली है, 4 पहिए की गाड़ी मिली है, 4 पहिए की गाड़ी ससुराल में दिया हुआ है। समझ गए? तो आप फख्र करते हैं, लेकिन फख्र करने के बाद लानत है ऐसे बंदों पे जो अपने दहेज ससुराल की चीज़ों पे फख्र करता हो। भाई उसके वालिद ने, लड़की के वालिद ने कितनी मशक्कत उठाया होगा, सोचिए जरा। पूरी जिंदगी दहेज के लिए कमाता रहा और एक आप है जो लेते हैं 25-25, 30-30 हजार, 20-20 हजार के तो कपड़े लेते हैं खाली, जो कभी बाप जन्म में पहना भी नहीं होगा। ये सब गलत चीज़ है। शादी को आसान करा, आसान तरीके से कीजिए। आप सब वादा कीजिए मुझसे कि हम अगर निकाह करेंगे
چاہے بیٹی کا کرے یا بیٹا کا کرے یا خود کرے، بالکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے طریقے پہ کریں گے، نہ کچھ لیں گے نہ کچھ دیں گے، ولیمہ کریں گے، ولیمہ میں جتنا حیثیت ہے اتنا خرچ کریں گے، گاؤں والے کو کھلائیں گے، شہر والے کو کھلائیں گے، رشتے داروں کو بلائیں گے، لیکن حیثیت کے مطابق یہ ضروری ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ سماج سیوا ہے، اگر آپ نے یہ چیزیں کی ثواب کا ثواب، اور جس سے وقت آپ شادی کیجیے، اپنی نکاح کیجیے، نہ کچھ لیجیے نہ کچھ دیجیے، اگر آپ کے ماں باپ خلاف ہے ماں باپ سے سیدھا انکار کیجیے کہ میں شادی کروں گا تو سنت کے طریقے کی۔ اب آپ کہیں گے ماں باپ کے خلاف ہی غلط چیز ہے، نافرمانی، تو ماں باپ کی نافرمانی ان چیزوں میں کی جا سکتی ہے جو اللہ نے حکم دیا، ہمارے نبی نے حکم دیا اس چیز کا، اگر ہم اسے نافرمانی کریں گے ماں باپ کی تو اس میں ہمیں کوئی گناہ نہیں۔ کیوں؟ وہ اس لیے کیونکہ یہ اللہ نے ہمیں ارشاد فرمایا، اور اللہ کے بعد نبی اور نبی کے بعد ہمارے والد، اس کے بعد ہمارے والدین دونوں۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ نے ارشاد فرمایا، اس لیے پہلے اللہ، پھر نبی، پھر ہمارے والدین۔ آپ اگر نکاح کیجئے تو سنت کے طریقے پہ کیجئے، تاکہ آپ یہ جو ہے نا، یہ سسٹم، یہ جو گھڑی ہے جسے ہم وقت بولتے ہیں، یہ گھومتا ہے۔ آج آپ دہیج لیں گے، کل آپ کی بہن کی باری، پرسوں آپ کی بیٹی کی باری، اس سے اگلے دن، مطلب گھومتا ہی رہے گا، گھومتا ہی رہے گا، گھومتا ہے۔ آپ پہ وہ بیتا ہے، آپ یہ چینج کریے نا، جو ہم نے گندگی کی ہے سماج میں، اس کو چینج کریے۔ چینج مطلب کہ آپ سنت کے طریقے پہ شادی کریے، لوگوں کو اس کی دعوت دیجیے کہ سنت کے طریقے پہ شادی کرو۔ کتنی مشکلیں ہو رہی ہیں ہمارے سماج میں شادی کرنے میں، بتھیری مشکل ہو رہی ہے۔ غریب بیچاری بیٹی سوسائڈ کر لیتی ہے، لوگ ماں باپ سوسائڈ کر لیتے ہیں، بیٹی سب خاندان سوسائڈ کر لیتا ہے، صرف اس لیے کہ جو ہے نکاح نہیں ہو رہا، پوری پریوار سوسائڈ کر لیتا ہے۔ تو ہم ایسے کیوں کریں جب ہمیں صحیح طریقہ ملا ہوا دہیج لے گا؟ کیا اللہ نے آپ کو ہاتھ پیر نہیں دیے؟ آپ خود اپنے پیسوں سے، اپنے محنت کی کمائی سے اپنے لیے وہ چیزیں خریدیں جو آپ کی ضرورت ہے۔ شادی کے بعد جو بھی ضرورت کے سامان ہے آپ اپنے لیے خریدیں، دہیج میں کچھ مت لیجیے، سب حرام ہے۔ کیونکہ وہ اس باپ کے دل سے پوچھیے جس نے پیسے اکٹھے کر کے آپ کے لیے دہیج خریدا ہو، آپ کے لیے گاڑی خریدا ہو، آپ کے لیے جوڑا خریدا ہو، اس سے پوچھیے کیا گزرتی ان کے دلوں پہ۔ یہ پوری زندگی اپنی پیٹ کاٹ کر آپ کے لیے دہیج جمع کرتے ہیں کہ میری بیٹی کی شادی، اور پھر آپ اتنی کچھ لینے کے بعد بھی اس بیٹی کو پریشان کرتے ہیں اس کی، اور دہیج لے کے آؤ۔ کیوں؟ تمہاری ماں نے یہ کم دیا تھا، تمہارے ماں نے وہ کم دیا تھا، کیسے؟ تو یہ چیزیں ہیں، انہیں ختم کیا جائے۔ یہ سماج سیوا، مسلم سماج سیوا، آپ جو ہے یہ سمجھیں کہ میں نے ایک صدقہ کیا، اگر دنیا کی ریت بن چکی ہے چلیے کوئی نہیں، لیکن یہ تو سنت بھی ہو جائے گا عمل، اور آپ نے صدقہ کر دیا کہ آپ نے بالکل سنت کے طریقے پہ شادی کیا ہے، اور دنیا والے کو بھی دکھا دیا ولیمہ کر کے کہ میں نے کس قدر ولیمہ کیا ہے، اور کتنا کھلایا ہے، کتنا خرچ کیا ہے، سب دکھا دیا۔ تو میں یقین کرتا ہوں کہ آپ لوگ جو ہے سنت کے مطابق شادی کریں۔ اگر میں نے کچھ نہیں بتایا ہو تو آپ اپنے گاؤں کے، شہر کی، محلے کی مسجد میں جا کے امام صاحب سے پوچھیے کہ سنت طریقہ کیا ہے، تو وہ آپ کو پوری ڈیٹیل دیں گے۔ ہوتا گیا نا کہ اگر ایک بندے نے کوشش کیا تو دوسرا بندہ ٹانگ کھینچتا ہے، فلاں بندے نے ایسا شادی، میں شادی کروں گا ایک دم ڈھول باجا ہوگا، ڈی جے ہوگا، آرکیسٹرا ہوگا، پتہ نہیں کیا کیا۔ تو آپ شادی کیجیے، لوگوں کو اس کی دعوت دیجیے، اور پورے، میں کہتا ہوں اگر میں نے ایسا کیا نا تو میں اگر 2 کو بھی کروایا، اس 2 نے 4 کو کروایا، تو اس طرح جو ہے پورا سماج چینج ہو جائے گا، اور شادی سنت کے طریقے ہونے لگا، اور مسلم سماج سے یہ جو گندگی ہے کہ دہیج والی، یہ ختم ہو جائے گی، اور کوئی بھی والد اولاد مطلب سوسائڈ نہیں کرے گا۔